अस्सलाम वालेकुम जी। कैसे हैं सब आप सब बिल्कुल ठीक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। आज हम नावल सुल्तान राइटर गौरी नयाब की एपिसोड नंबर 25 स्टार्ट करेंगे। एंड आपको मैंने साथ साथ बताया कि हमारी वाईफाई का इशू था और आज लाइट ही नहीं है। मैं दुआ कर रही हूँ कि जब तक मैंने अपलोड करना है तब तक लाइट आ जाए। अगर लाइट ना आई तो आज फिर मेरी वादा खिलाफी हो जानी है। चलें जी, स्टार्ट करते हैं। वो कमरे में दाखिल हुई तो उनकी आंखें लबालब आंसुओं से भर गईं। उनका लाडला बेटा अपने बाप के पांव दबाने में मसरूफ था। ज़ैन, उन्होंने उसे पुकारा तो ज़ैन ने सर उठाकर उन्हें देखा। जी, मेरा बच्चा, इतने दिनों बाद आए हो और ऊपर से तुम्हारा ये काम। उन्होंने ज़रा फासले पर खुले लैपटॉप को देखा। तुम्हें सांस लेने का वक्त भी नहीं देता। इतनी थकावट होने के बावजूद तुम यहाँ आकर अपने बाबा को दबा रहे हो। कुछ देर आराम कर लेते और बाबा से सुबह मिल लेते। अभी तो वो सो रहे हैं। तुम सारी रात भी बैठे रहो तो उन्हें खबर तक नहीं होगी तुम्हारे आने की। वो हनूस बाबा के पांव दबाता माँ की बात सुन रहा था। मेरी प्यारी अम्मी जान, उसने उन्हें प्यार से देखते बात का आगाज किया था। मैं बचपन में इससे कई गुना ज़्यादा गहरी नींद में सोता था और बाबा मुझसे कई गुना ज़्यादा थक कर आते थे, लेकिन मुझे प्यार किए बगैर नहीं सोते थे। तो मैं कैसे सो सकता हूँ? बट आपको मैं एक सीक्रेट बताऊँ? उसने आंखें छोटी करके आवाज़ को धीमा किया था। जैसे सुबह उठने पर मुझे बाबा की खुशबू कमरे से आती थी, वैसे ही मेरी खुशबू बाबा को उठते ही मेरे आने की इत्तला दे देती है। रुखसाना बेगम ने माथे पर हाथ मारा। लोगों को अपने महबूब की खुशबू की पहचान होती है और एक तुम दोनों बाप बेटे हो, दुनिया जहां से अलग। एक सेकंड वो उनकी बात को दरमियान से उचक गया था। आप हमें बाप और बेटा ना समझें, आशिक और महबूब समझ लें। मैं आशिक, बाबा महबूब, या बाबा आशिक, मैं महबूब। वो कंधे उचका कर मुस्कुरा कर कहता वापस पाँव दबाने में मसरूफ हो गया और वो भी मुस्कुरा कर वहीं बेड की दूसरी साइड पर बैठ गई। वो काफ़ी देर वहाँ बैठा बाबा के पाँव दबाता रहा और वो खामोशी से बाप बेटे का प्यार देखती रही। बुआ, बच्ची परेशान हो रही है। उन्होंने मरजान की आंखों में छुपी हैरत को भांप लिया था। वो अब बुआ को साथ लिए मरजान को भी साथ आने का कहते ड्राइंग रूम की तरफ बढ़ रहे थे। वो ड्राइंग रूम में दाखिल हुए तो मरजान भी उनके पीछे ही दाखिल हुई। उन्होंने बुआ को सोफे पर बिठा दिया और मरजान को भी बैठने का इशारा किया। मरजान सिंगल सोफे पर बैठी तो वो भी बुआ के साथ बैठ गए। उन्होंने दोनों हाथ एक दूसरे में पेवस्त किए और ज़रा आगे को झुके। बच्चे, मैं तुम्हारा मामू हूँ, उन्होंने बात का आगाज़ किया था, मगर उसे लगा जैसे उसके सर पर बम फोड़ दिया गया हो। मामू? उसके होंठों में जुम्बिश हुई। हाँ मेरा बच्चा, मैं ही वो बदबख्त भाई हूँ जो इतने सालों में लाख कोशिशों के बावजूद अपनी बहन को ना ढूंढ सका। जब उसके मिलने की नवीद मिली तो मालूम हुआ कि वो 5 साल पहले इस दुनिया को छोड़ कर जा चुकी है। मगर उस भयानक खबर के साथ साथ एक और बात भी मेरे इल्म में लाई गई। वो ये कि उसकी एक बेटी है और वो भी जेल में कैद है। कुछ दिन तक उसे भी वहाँ मार दिया जाएगा। बात करते करते उनकी आंखें भीग रही थी, जिन्हें वो रगड़ कर साफ कर रहे थे। आपको किसने बताया? वो हकलाई थी, शहराम खान ने। मगर वो रुके। मगर क्या? मरजान ने देखा था। मगर जब मुझे वो बता रहा था तो तुम्हारी दादी ने सब सुन लिया। वो बर्दाश्त नहीं कर पाई कि मलिक तुम्हें भी मरवा देगा। उनके दिल में उठने वाली दर्द जानलेवा साबित हुई थी। हम उन्हें लेकर हॉस्पिटल पे गए थे, मगर वो रास्ते में ही दम तोड़ गईं। मरजान की आंखें नमकीन पानी से भर गईं
اس کا زخم، اس کا غم ایک بار پھر تازہ ہو گیا تھا۔ بوا بھی مسلسل رو رہی تھی۔ ایک ملازم نے تینوں کو پانی سرو کیا تھا۔ تینوں ڈرائنگ روم میں پانی کے گلاس ہاتھ میں تھامے خاموش بیٹھے تھے۔ ماحول میں خاموشی طاری تھی۔ میرا ایک سوال ہے آپ سے۔ اس سناٹے کو مرجان کی آواز نے توڑا تھا۔ انہوں نے سر ہلا کر اسے پوچھنے کی اجازت دی تھی۔ آپ نے کہا کہ آپ نے امی کو بہت ڈھونڈا، مگر کیوں؟ کیا آپ نے ان کی شادی وہاں نہیں کروائی تھی؟ وہ اپنے گلاس پر نظر جمائے پوچھ رہی تھی۔ نہیں، ایک لفظی جواب آیا تھا۔ مجھے وجہ جاننی ہے، مرجان نے انہیں دیکھتے ہوئے کہا۔ شمائلہ کے پیدا ہوتے ہی امی چل بسی تھی۔ میں تب 3 سال کا تھا۔ وہ اپنی روداد شروع سے سنانے لگے تھے۔ امی کے بعد بوا نے ہی ہمیں پالا۔ ابو کام میں اس قدر مصروف رہنے لگے کہ ان کے پاس ہمارے لاڈ اٹھانے کا تو کیا، ہمارے پاس بیٹھنے کا بھی وقت نہیں ہوتا تھا۔ ابو سے وقت نہ ملنے پر وہ میرے اور نزدیک آ گئی۔ وہ کہتی تھی، بھائی آپ میری کل کائنات ہو۔ میں اس کا بھائی تو تھا ہی، مگر بھائی ہونے کے ساتھ ساتھ باپ، دوست اور کرائم پارٹنر بھی تھا۔ اس کی ساری دنیا میرے گرد گھومتی تھی اور میری اس کے۔ مگر پھر ایک دن کوئی اور بھی ہماری دنیا میں داخل ہوا تھا، ہولے سے، چپکے سے۔ افسوس مجھے اس کے داخل ہونے کا علم ہی نہ ہو سکا۔ اس کا داخلہ میری دنیا تہس نہس کر گیا۔ وہ کچھ دیر کو رکے، پھر بولے، مجھے یاد ہے اتوار کا دن تھا۔ اس کے میٹرک کے پیپر ہو رہے تھے۔ اسی لاؤنج میں وہ بیٹھی پیپر کی تیاری کر رہی تھی اور میں کچن میں کھڑا اس کے لیے ناشتہ بنا رہا تھا۔ وہ اتوار کو میرے ہاتھ کا بنا ناشتہ ہی کھاتی تھی۔ اچانک اس نے مجھ سے پوچھا، بھائی کیا کسی کی 2 دنیا ہو سکتی ہیں یا 2 دل؟ میں نے کہا نہیں، تو کہنے لگی، بھائی میرے پاس تو 2 دنیا ہیں اور 2 دل بھی۔ وہ بات کرتے کرتے رکی۔ میں نے مڑ کر پیچھے دیکھا تو کہنے لگی، ایک میں آپ ہیں اور دوسرے میں کوئی آپ جیسا۔ میں نے جواب دیے بغیر گھورا تو اس نے میرے گھورنے کو کسی کھاتے میں ہی نہیں لایا اور اپنی بات مکمل کرنے لگی۔ میں نے سوچا اگر میں نے دونوں کو رکھ لیا تو کہیں آپ دونوں جھگڑے نہ پڑیں، اسی لیے احتیاطی طور پر میں نے اللہ پاک سے ایک دل اور مانگ لیا ہے۔ اور اس دل کے مکین کا نام کیا ہے؟ کتابیں، وہ کھلکھلا کر کہتی بات ٹال گئی تھی اور میں اس کی بات کو مذاق سمجھ کر اگنور کر گیا تھا۔ لیکن وہ اس دن سے واقعی 2 الگ الگ دنیاؤں کی باسی بن چکی تھی۔ اس نے حقیقتاً 2 دل رکھ لیے تھے، یا پھر دل کے 2 حصے کر لیے تھے۔ دوسرے حصے میں کس وقت کیا چل رہا ہوتا، میں اس سے لا علم رہا۔ ٹھیک 1 سال بعد ابو اور اس کے دوست انکل ابراہیم حیدر بزنس کے سلسلے میں اسلام آباد جا رہے تھے تو راستے میں ان کا ایکسیڈنٹ ہو گیا۔ ابو اور انکل دونوں موقع پر ہی وفات پا گئے۔ اس دن ہمارے سروں سے باپ کا سایہ بھی اٹھ گیا۔ ابو کے جانے کے کچھ عرصہ بعد انکل ابراہیم کی زوجہ ہم سے ملنے آئی۔ ان کا بیٹا بھی ساتھ آیا تھا، حسن ابراہیم۔ وہ شمائلہ کو بہت پسند کرتا تھا۔ انہوں نے بتایا کہ ابو میرا اور شمائلہ کا رشتہ ان کے بچوں سے طے کر چکے ہیں۔ مجھے کوئی اعتراض نہیں تھا، حالانکہ میں نے ان کی بڑی بیٹی کو کافی عرصے سے نہیں دیکھا تھا۔ وہ پڑھنے کے لیے ابراڈ گئی تھی۔ مگر شمائلہ کو اس رشتے سے 1-2 اعتراض نہیں بلکہ بہت سے اعتراضات تھے۔ میں نے اسے بھائی ہونے کے ناطے اور ایک مخلص دوست ہونے کی حیثیت سے سمجھانا چاہا، مگر وہ نہ مانی۔ میں وجہ پوچھتا رہا، مگر اس نے انکار کی کوئی وجہ نہ بتائی۔ ایک بار تو بتایا ہوتا کہ وہ کسی اور کو پسند کرتی ہے، ایک بار تو مجھ پر اعتبار کیا ہوتا۔ کاش اس نے مجھے بھائی نہ سہی دوست ہی سمجھا ہوتا تو ہم یوں جدا نہ ہوتے۔
انہوں نے گہرا سانس لیا، پھر اس نے ایک رات جاری ہے۔ سو گائز، کیسی لگی آپ کو ایپیسوڈ؟ کمنٹ سیکشن میں آپ کے ریویوز کا انتظار کروں گی، اینڈ ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیا کریں۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔